अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, बानी पीटीआई रिहा हो रहे हैं या नहीं हो रहे, इसके हवाले से बहुत सी खबरें गर्दिश में हैं और मैं आपको इनसाइड वो शेयर करना चाह रहा हूँ कि ये बातें क्यों हो रही हैं और क्या वाकई उनकी रिहाई अगले 24 घंटे या 36 घंटे में मुमकिन है। इस हवाले से जो सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है वो ये है, जिसको इमरान खान की रिहाई के साथ जोड़ा जा रहा है, वो ये है कि 4 सीनियर जनरल्स गो के वो रिटायर्ड हैं, उन्होंने इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश की है और बाकायदा तौर पे उसकी दरखास्त जमा करवा दी है। उसमें मेजर जनरल रिटायर्ड मसूद बरकी हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद अकबर हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सिकंदर अफजल हैं और लेफ्टिनेंट जनरल फारूक खान हैं। ये चारों, 2 मेजर जनरल है, 2 लेफ्टिनेंट जनरल है, चारों रिटायर्ड हैं और वो दरखास्त के अंदर ये लिखते हैं कि हमारा इमरान खान से करीबी ताल्लुक रहा है, हम कोई अहम मुशावरत और अहम पैगाम उनको देना चाहते हैं। इसकी बेस के ऊपर एक नैरेटिव डेवलप हो गया है कि जी इमरान खान आइंदा 36 घंटे या 72 घंटों में उनकी रिहाई के हवाले से रास्ता हमवार हो जाएगा और उसको लिंक किया जा रहा है पाक भारत जो टेंशन की एक सूरत हाल है और जंग की कैफियत है उससे। तो मैं थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड के साथ जो फैक्ट्स हैं वो आपके सामने रखना चाहूंगा। पहली बात तो ये है कि इस चीज को पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो बहुत नेगेटिव तरीके से पोर्ट्रे कर रहा है। मैं समझता हूं कि जैसे कहते हैं ना, कोई शहर दे लोग भी जालम सन, कोई सानो मरंदा शौक भी सी। यानी मैं हैरान इस बात पे हूं कि अगर ये लोग जा रहे हैं और उन्होंने मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है और कहा है कि हमको इंपॉर्टेंट बात करना चाहते हैं, तो पीटीआई के यूट्यूबर्स कह रहे हैं कि जी देखें अब तो आसिम मुनीर को वक्त पड़ गया, आसिम मुनीर परेशान हो गया और जर्नलों को भेज रहा है, अब तो जर्नल तरले करने पे आ गए। इस तरह का नैरेटिव पीटीआई के कुछ लोग डेवलप कर रहे हैं और ये वो लोग हैं जिन्होंने पहले इमरान खान को उस जगह पे पहुंचाया है जिस जगह पे वो आज बैठे हुए। और एक बार फिर ये सारे के सारे लोग सिर्फ अपने चंद लाइक्स और चंद डॉलर्स की खातर एक नेगेटिव इस तरह की कैंपेन चला रहे हैं जिसका फायदा हरगज पीटीआई को नहीं होगा बल्कि नुकसान ही होगा। और दूसरा, कुछ पीटीआई की लीडर्स है जिसमें सनम जवेद वगैरह, वो इस कदर डैमेजिंग और इस कदर डायरेक्ट किस्म के बयान है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से दे रही हैं, खासकर ऐसे हालात के अंदर जब जंग के साए मंडला रहे हैं, जब बॉर्डर्स के ऊपर टेंशन है, दोनों ममालिक की फौजें आमने सामने हैं, एयर स्ट्राइक्स की बातें हो रही हैं, सर्जिकल स्ट्राइक्स की बातें हो रही हैं, मोदी अल्लाह ने जंग कर चुके हैं, पाकिस्तान पूरी एयर स्पेस बंद कर चुका है, शिमला मुआहदे के खात्मे की बात हो गई, सिंतास मुआहदा सस्पेंड हो गया, पानी रोक लिया गया। तो ऐसे वक्त में पीटीआई के कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी अब विगो डाले वालों को पता चलेगा, अब बॉर्डर पे जाए, अब आसिम मुनीर बॉर्डर पे जाए, अब जाके दुश्मन का मुकाबला करे, अब देखेंगे क्या होता है। और कई लोग तो ये कह रहे हैं कि जी वहां पे जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। यानी बूसे माफिया में इस लेवल पे कुछ लोग चले गए हैं कि इसका अगेन नुकसान फिर बानी पीटीआई को होगा। तो ये वो लोग हैं जो आकमत अंदेश लोग हैं, जो नादान दोस्त होते हैं, यानी जो फायदा करने की बजाय इमरान खान का नुकसान कर रहे हैं। पहले भी इमरान खान ऐसे लोगों की वजह से, ऐसे लोगों के नैरेटिव की वजह से वहां पे मौजूद हैं। अब ग्राउंड रियलिटी का हम जायजा ले लेते हैं कि होने क्या जा रहा है और क्या हो सकता है। खबर यह है कि ये चारों जो जनरल हजरात इमरान खान को मिलना चाहते हैं, इसमें एक खलीजी मुल्क की एक अहम शख्सियत भी पिछले दिनों इसमें शामिल हुई है और उसने भी राब्ता किया है और 2 ममालिक के कोई एम्बेसडर्स भी इसमें एक रोल प्ले कर रहे हैं। और ये चारों लोग मिल के इमरान खान को ये समझाना चाह रहे हैं कि जो सिचुएशन है आप भी 1 स्टेप उससे पीछे हट जाएं। और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत को भी इन लोगों ने दरखास्त की है कि पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, इन हालात के अंदर थोड़ा सा अना
اور ضد کا معاملہ ختم کر کے ملکی معاملات کو دیکھنا پڑے گا. تو یہ ایک سیریس ڈیولپمنٹ ہے اور اس ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں یہ چیزیں طے ہوں گی کہ عمران خان کی رہائی کیسے ممکن ہو, اور عمران خان کی اس میں ان پٹ بھی ضروری ہے. جیسے وہ کہتے ہیں کہ میں کسی ڈیل کے نتیجے میں نہیں ہوں گا, تو ایک فیس سیونگ اور ایک لیگل وے اس میں بنانے کی بھی بات ہو رہی ہے. اب یہ بات کہنا کہ جی آرمی چیف کو اس کی ضرورت پڑ گئی ہے, آرمی چیف آپ ڈر گئے ہیں, اب عمران خان کی ضرورت پڑ گئی ہے, تو یہ ایک نیگیٹو کمپین چلانے والے لوگ بیسیکلی نادان دوست ہیں. یہ نہ پاکستان کا کوئی بھلا کر رہے ہیں, نہ اداروں کے ساتھ اس طرح کی باتیں کر کے کوئی بہتری کر رہے ہیں, نہ پاکستان کا کر رہے ہیں, نہ عمران خان کا کوئی بھلا کر رہے ہیں. ایسے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو دوست کے روپ میں بعض کا دشمنی کر رہے ہوتے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے. لیکن اگر اس کا جائزہ تھوڑا سا اس حوالے سے لے لیا جائے کہ کتنی کو فوج یا حکومت مجبور ہے, یعنی پی ٹی آئی 2-3 ایشوز کے اوپر گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دے سکتی تھی. ایک تو امریکہ کا ایشو تھا, وہ گورنمنٹ نے اور پاکستان کے اداروں نے آلموسٹ مینج کر لیا. اس پہ بھی پاکستان کے ادارے کو بہت زیادہ اپسیٹ نہیں ہے کہ جی امریکہ سے روز فون آتا ہے کہ ان کو چھوڑ دیں, لہٰذا وہ بھی ایشو تمام تر لابنگ اور پیسے لگانے کے باوجود پی ٹی آئی اس میں ناکام ہوئی ہے. دوسرا ایشو تھا کہ پی ٹی آئی ٹف ٹائم دے رہی تھی جلسے جلوس ایک مزاحمتی سیاست میں, تو 26 نومبر کے بعد وہ بھی ایک طرح سے دم توڑ گئی اور اب مزاحمتی سیاست کا چیپٹر بھی کافی دیر سے بند ہے. تیسرا بڑا ہتھیار پی ٹی آئی کے پاس ہے سوشل میڈیا. تو ریاست کی کافی حد تک سوشل میڈیا کے اوپر بھی کنٹرول پانے میں کامیاب ہو. اب ان سارے حالات کے اندر کون سی ایسی مجبوری آ گئی ہے کہ گورنمنٹ لیٹ گئی ہے, ادارے لیٹ گئے ہیں, عاصم منیر صاحب معافیاں مانگ رہے ہیں, ترلے کر رہے ہیں. او بھائی ایسا نہیں ہے. اگر ایسی سچویشن آپ بنائیں گے تو یہ معاملہ اور زیادہ لٹک جائے گا, اور اگر کوئی سپیس یا راستہ بن بھی رہا ہے تو وہ پھر ایک ڈیڈ لاک کی صورت بن جائے گی. کون سا عمران خان نے باہر نکل کے بارڈر کے اوپر جا کے کوئی فوج کی کمانڈ تو نہیں کرنی انڈیا کے خلاف, یا مودی کو جا کے دکھ سون مار کے اس کو لٹانا ہے کہ جی مودی تیری ایسی تیسی میں آ گیا باہر, اور اس کے باہر آنے سے کوئی بھارت نے معافیاں ترلے کرنا شروع کر دینی کہ ہمیں معاف کر دیں. ایسا نہیں ہے. ملکوں میں ریاستوں میں ایسا نہیں ہوتا. پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے اور پاکستان کی ریاست جو ہے وہ اپنے طور پہ بھرپور طریقے سے بھارت کو جواب دے رہی ہے. عمران خان اس حالات کے اندر, اس ماحول کے اندر اگر کوئی ویڈیو پیغام ریکویسٹ کر کے, کوئی جو پی ٹی آئی کے اگر کوئی سنسیئر لیڈر ہیں عمران خان سے, پی ٹی آئی سے, اس ملک سے, تو وہ ان کا کوئی ویڈیو پیغام جاری کروا دیتے جس میں وہ یہ کہتے کہ میں فوج کے ساتھ, اداروں کے ساتھ, ملک کے ساتھ اس سارے معاملے میں میں ساتھ ہوں, میری سارے فالوئنگ ساتھ ہے, میری پارٹی ساتھ ہے, اور بھارت کو چیلنج کرتے تو ایک بڑا بوسٹ ملتا پی ٹی آئی کو, بجائے اس کے کہ ایسے موقع کے اوپر جب پوری قوم چارج ہے, پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے اور پوری قوم کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں. قوم کیا کر سکتی ہے کہ قوم فوج کے خلاف جا کے بارڈر کے اوپر کیا نعرے لگائے گی؟ نہیں ہو سکتا ایسا. تو ایسے حالات کے اندر قوم کے سینٹیمنٹ کو سمجھنا چاہیے, اور ہر قومی لیڈر اس سینٹیمنٹ کو سمجھتا ہے. کچھ لیڈرز ہیں خاموش ہیں, اور مانی خیز ان کی خاموشی کو قوم نوٹ کر رہی ہے. تو ایسے حالات کے اندر ایک تو عمران خان کے اینڈ سے یہ بات ہوتی تو بہت اچھا میسج آتا. دوسرا گورنمنٹ کی سائڈ سے عمران خان کے لیے کوئی اس طرح کی سپیس نکالی جاتی, وہ آل پارٹیز کانفرنس بلا کے عمران خان کا بے شک اس پہ زوم پہ یا ویڈیو پہ کوئی اس کی بات کروا دی جاتی, اس کی پریزنس اگر پاسبل تھی پریزنس کروا لی جاتی, یا ان کو کم از کم کو ریلیف دیا جاتا, تو پوری دنیا کو ایک میسج دیا جا سکتا تھا کہ ہم سب ایک ہیں, ہم سب اکٹھے ہیں. تو یہ پی ٹی آئی کی ایک اسٹریٹجی اور نیریٹو اور نیگیٹو کمپین الٹیمیٹلی پی ٹی آئی کو نقصان پہنچائے گی, پی ٹی آئی کا کوئی فائدہ نہیں کرے گی. اور پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو یہ کر رہے ہیں چند لائکس کی خاطر, ڈالروں کی خاطر, تو وہ عمران خان سے بنیادی طور پہ دشمنی کر رہے ہیں. یہ ایک پی ٹی آئی کے حوالے سے اپڈیٹ اور انسائٹ تھی, میں نے سوچا کہ آپ سے شیئر کر دیں. بہت شکریہ. نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو, نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.
ہے.